वाइडेलिन की बात करें तो वाइडेलिन एम पहले आता था, लोग परेशान है, वाइडेलिन एम नहीं आता तो क्या करें, तो भाईजान वाइडेलिन ले लें। वाइडेलिन में जो है विटामिन ए है, विटामिन डी है, B1 है, B2 है, विटामिन B6, विटामिन B12, विटामिन सी। भाईजान ये वो विटामिन है जो बर्ड्स की ज़रूरत के लिए। अच्छा, ये सारे आइटम जो है ना वो किसी स्पेसिफिक बर्ड्स के लिए नहीं है। आपके पास लव बर्ड है, कोकाटेल है, गोल्डियन है और बेंगलीज है, आपके पास जो है डव है, आपके पास जो है फिंच है, जावा है, कोई भी किस्म की वैरायटी आपकी है तो ये काबिल इस्तेमाल है, बशर्त ये कि इसकी डोज और तरीक़ेकार उसी तरह से हो जिस तरह से बताया गया है, जो मैं इस पे बता रहा हूँ उस तरीके से, और या इसकी स्पेसिफिक वीडियो देखें उस तरीके से। इसकी अगर प्राइस की बात करें तो ये प्राइस जो है इसकी 93 रुपीज़ है, ये 100 रुपीज़ का है, ठीक है। और ये मेरे ख्याल में यार मुझे याद नहीं 800 के करीब का होगा, ये 1000-1200 के करीब का होगा। लेकिन मैं भी आपको बताऊंगा, अगर ये 1000-1200 रुपए के करीब का है ना तो ये 2-3 साल चलता है, सही है। और अगर ये 800-900 जितने का भी है ना तो ये तो ख़त्म होता ही नहीं। अभी मैं आपको तरीका फार्मूला एंड में बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से ये ले सकते हैं कि आपका बजट भी कम खर्च हो और आपके साथ ये मामला सेट भी हो जाए। आपको ये 1000 का फिर नहीं पड़ेगा, ये आपको फिर कोई 250-300 रुपए का पड़ जाएगा। मैं आपको बताऊंगा अभी। ये लाइसोविट है। लाइसोविट क्या करता है भाई, लाइसोविट जो है ना, जिसको सीप आ जाती है ना परिंदों को, उस सीप के लिए इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ चीज़ों के साथ, यानी और भी आइटम इस्तेमाल होते हैं, वो इसी में से मैं आपको बताऊंगा तो आप समझ जाना कि जिक्र किया था। बल्कि यहाँ मैं बता देता हूँ, लाइसोविट सीप के लिए इस्तेमाल होता है, जेटिपार होता है और ये वाइब्रामाइसिन का कैप्सूल होता है। ये तीन जो है इस्तेमाल होते हैं सीप के लिए। मेरी सीप वाली वीडियो देख लेंगे तो वहाँ आपको पता चल जाएगा, अभी मैं इसकी बात कर रहा हूँ। ये सीप जब हो जाती है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। सीप में इसलिए काम आता है क्योंकि भाई जो मेडिकली अगर इसको आप पीछे देखेंगे ना तो ऐसे लफ्ज़ हैं कि कोई MBBS वाला ही उसका तलफ़ुज़ सही ले सकेगा। मेरे साथ तो ज़बान लड़खड़ा जाएगी, तो आप पीछे खुद ही देख लीजिएगा। तस्वीर भी कोशिश करूंगा लगाता रहूँ, जिन जिन की बातें कर रहा हूँ तस्वीरें शायद लग रही होंगी। अच्छा, इसमें जब है विटामिन बी है, इसमें मतलब बी कम्प्लेक्स है इसमें, और विटामिन सी प्लस ये लाइसाइन करके कोई है। ये असल में बेसिकली ना भूख लगाने का काम करता है, और शायद ये जो अंदर जहरीले मादे होते होंगे मैदे में, स्टमक में, उसको भी सही करता है, जिसकी वजह से परिंदा भूख लगती है परिंदे को तो परिंदा खाता है, खाने से उसकी सीप खत्म होती है। सीप बेसिकली कमजोरी की वजह से आ जाती है। लाइसोविट की अगर बात करें 123 रुपए का है, यानी कि वाइडेलिन हो गया 100 का, ये हो गया 130 का, 93 और 130, तो 100 का आप समझें कि ये आइटम है। कैल्शियम भी है इसमें, कैल्शियम है और विटामिन डी है। कैल्शियम आपको पता है कि परिंदों की फीडर के लिए, हड्डियों के लिए ज़रूरी होता है। कैल्शियम के साथ विटामिन डी का होना ज़रूरी होता है, तो आपके बर्ड्स जो है वो हड्डी हेल्दी होगी, साइज़ में बड़ा होगा, फीदर शाइनिंग वाले होंगे, फीदर अच्छे होंगे, जल्दी निकलेंगे, अंडों का काउंट ज़्यादा होगा, अंडों के छिलके अच्छे निकलेंगे, जो कच्चे छिलके होते हैं वो नहीं होंगे, पक्के होंगे, और अंडों का काउंट ज़्यादा हो जाएगा, और वही पेरेंट जो इसको खा के अपने बच्चों को फीड कराएंगे वो जल्दी ग्रो भी करेंगे। इसकी अगर मैं बात करूंगा प्राइस की तो भाई 99 रुपीज़ का, तो अब मैं ये कह सकता हूँ कि 100 वाली कहानी चल रही है। अभी इन बड़े आइटम को हम छोड़ देते हैं, सही। अभी हम इनकी बात कर लेते हैं, नॉर्मल रेंज वालों की। तो भाई ये उठा लिए फ्लेजल सिरप है। आपके बर्ड्स को जब मोशन लग जाते हैं कि आपने गर्म चीज़ दे दी, फॉर एग्जांपल गर्मियों में आपने ये जैतून का तेल दे दिया ज़्यादा, अंडे ज़्यादा दे दिए, पालक ज़्यादा दे दी, या दे ही दी समझ लें, जो जिस बर्ड्स को ने ज़्यादा खा ली और उसको मोशन लग गए, तो उस मोशन के उसमें जैसे बच्चों को मोशन लगते हैं उसमें आप ये दे सकते हैं, ये मोशन को ठीक करता है। इसकी प्राइस की अगर बात करेंगे तो ये 103 रुपए का है, यानी कि ये भी 100 वाली कैटेगरी में आ गया है। अब आप उठा लेते हैं जेटिपार। जेटिपार जो है इसमें आप देखेंगे तो इसमें जिगर बना हुआ है, ये जिगर के फंक्शन को दुरुस्त करता है। सीप में जैसे बताया, सीप में ये दूसरे लाइसोविट और वाइब्रामाइसिन के साथ इस्तेमाल होता है। उसकी वजह ये होती है कि जो जहरीले मादे मुख्तलिफ दवाइयों या मुख्तलिफ ग़िज़ाओं से परिंदे में चले जाते हैं, तो जेटिपार इस्तेमाल कराया जाता है ताकि उसके लीवर में अगर फैट है, सोजिश है, कुछ भी सूजन है, वो दुरुस्त हो जाए। इसके पीछे भी वही मेडिकल टर्म में लिखे जो डॉक्टर ही पढ़ सकता है। मैं तो ऐसा लगेगा पश्तो बोलने लग गया हूँ अगर इसको पढ़ना शुरू करूँगा। ये थोड़ा एक्सपेंसिव है क्योंकि ये बहुत अच्छी दवाई है, ये 316 रुपये का है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया, आपको मैं ऐसे तरीक़ेकार बताऊंगा जिसमें ये आपको सस्ते पड़ने लग जाएंगे। आप सोचोगे कि मेरे पास 2 पेयर हैं, जेटिपार ले लिया, जैतून ले लिया, क्या करता फिरूंगा, तो मैं आपको वो तरीका भी बताऊंगा। इसे यहाँ रख देते हैं। ये है कोलिसोल, और ये जब मैंने इस पे वीडियो बनाई थी और इसमें मैंने लाइफ प्रूफ के साथ एक बीमार बर्ड को दे के उसको रिकवरी वगैरह सारी दिखाई थी, उसके बाद से ये मार्केट में धमाल मच चुका था और काफ़ी ज़्यादा बिकी, ऑन डिमांडिंग है। अगर कोलिसोल को मैं यहाँ देखूँ तो पढ़ूँ तो इसमें लिखा हुआ तो है पहले से ज़्यादा असर वाला, लेकिन हम ये कहते हैं परिंदों में दस्त, वजन घटना, सूखापन, सुस्ती, बुखार पर फुला के बैठना,
ان چیزوں کے خلاف یہ طاقتور کام کرتا ہے اور فوری نتائج کی حامل ہے۔ بیماری کے اچانک حملے سے اموات، وزن میں کمی، سبز مائل سفید دست، خونی پیچز یا پانی جیسے دست، کمزوری سے سست ہو کر بیٹھنا، جسم کا کانپنا اور سوکھنا، بیٹ میں دانہ آنے کے خلاف طاقتور علاج، مضبوط دفاع کرتی ہے اور فوری نتائج کی حامل ہے۔ یعنی کہ پرندوں میں جو جملہ بیماریاں اس کا مرکب ہے، ظاہر ہے اس میں جو فارمولے ہیں مختلف چیزوں کو ملا کے ہو سکتا ہے دیا ہو، لیکن اس میں شک و شبہات اس طرح سے ہیں کہ اب مارکیٹ میں یہ 2 نمبر آ گئی ہیں، مارکیٹ میں یہ 2 نمبر آ گئی ہیں۔ سچ پوچھیں تو میں اگر بولوں کہ مجھے بھی یہ تصدیق نہیں ہے اس وقت میرے ہاتھ میں 1 نمبر ہے یا 2 نمبر ہے، سمجھ رہے ہیں، کیونکہ جب اس نے دھوم مچائی تھی تو سب جو ہے اس پہ ٹوٹ گئے تھے۔ آپ کو اوریجنل کا اسی طرح ہی پتہ چل جائے گا کہ اگر آپ مالک یا اس کے اپنے فرینچائز سے جا کر لے لیں، لیکن مجھے نہیں، میں نے بہت سرچ کیا، اس کا کوئی فرینچائز، کوئی اس طرح کی دکان، کوئی اس کے اپنا آفس نہیں ہے۔ اب اس کے پیچھے آپ کو پتہ ہے کچھ بولنا اچھا نہیں لگتا، لیکن ڈائریکٹ آنر سے ملیں گے تو اچھی بات ہے۔ اور یہ تقریباً میرے خیال میں پرائس اس میں لکھی نہیں ہے، یہ 200 کے آس پاس ہے۔ یہاں آ جاتے ہیں تو ہر گھر میں پڑا ہوتا ہے یہ پیناڈول ہے۔ پیناڈول آپ کو پتہ ہے بخار میں استعمال کی جاتی ہے، جب پرندوں کو بخار ہو جائے، خصوصاً جب بارش چل رہی ہوتی ہے، سردیاں ہوتی ہے تو اس میں ٹھنڈ لگتی ہے، تو آپ اس میں یہ دے سکتے ہیں۔ طریقہ کار تو میں بھول گیا ہوں، طریقہ کار میں بتا دوں گا، میں آخر میں سب کا ایک طریقہ کار بتا دوں گا تاکہ سلسلے وار ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بخار کی حالت میں دے سکتے ہیں۔ اس کو اگر میں رکھ دوں تو یہاں آ جاؤں تو انٹامائزول ہے۔ انٹامائزول کا بھی یہی ہے کہ اگر آپ کے پاس فلیجل نہ ہو اور آپ کے برڈز کو موشن وغیرہ لگ جائیں یا آپ کو لگے کہ اس کا معدہ خراب ہو چکا ہے، انتڑیوں میں انفیکشن ہو چکا ہے، تو آپ اس کو یہ بھی دے سکتے ہیں۔ اور یہ بھی بیسٹ دوائی 83 روپیز کی ہے، یعنی کہ سمجھ لیں لگ بھگ 100 روپے کی یہ دوائی ہے موشن وغیرہ کے لیے۔ میں زیادہ تر یہی یوز کرتا ہوں، فلیجل سے زیادہ اسے یوز کرتا ہوں میں۔ یہاں آ جائیں تو بروفین، آپ کو پتہ ہے جس گھر میں پیناڈول ہوتی ہے اس گھر میں بروفین بھی ہوتی ہے۔ یہ بھی بخار کے لیے، درد کے لیے، جسم کے درد ہو گیا، تھکاوٹ ہو گیا اور بخار سے ہونے والے جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں اس کے لیے میں اکثر جو ہے یہ سردیوں میں دیتا ہوں، کیونکہ سردیوں میں جو ہے آپ کو پتہ ہے رات میں ٹھنڈ لگ جاتی ہے، جو برڈز قریب بیٹھتا ہے، جالی کے کنارے بیٹھتا ہے، ہوا لگتی ہے، بخار ہو جاتا ہے، اس کو جسم میں کپ کپی ہوتی ہے، انفلیمیشن ہوتی ہے، اس کے لیے میں یہ بھی دے دیتا ہوں۔ پیناڈول ہوتی ہے تو پیناڈول دیتا ہوں، یہ ہوتی ہے تو یہ دیتا ہوں۔ زینٹل آپ کو پتہ ہے بچوں میں آپ استعمال کرتے ہیں، بچوں میں جو کیڑے ہو جاتے ہیں پیٹ میں، ڈاکٹر یہ دیتا ہے، یہ ڈی وارمنگ کے لیے کام آتا ہے۔ برڈز میں ڈی وارمنگ کرانا ضروری اس لیے ہوتی ہے، جو برڈ سالہ سال دانہ چگتا رہتا ہے اس میں اس کے بیکٹیریا جاتے ہیں جو اندر جا کے کیڑے ویڑے بن جاتے ہیں، اور جس کی وجہ سے برڈز میں سوکڑا آ جاتا ہے، سیپ آ جاتی ہے، تو ڈی وارمنگ کرانے سے اس کے اندر کے کیڑے وغیرہ زہریلے مادے سب مر جاتے ہیں اور ریفریش ہو جاتے ہیں، جیسے ہم پرانے زمانے میں ہمارے آباء و اجداد جولاب لیا کرتے تھے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے وبرامائسن کیپسول کا۔ گرین کلر کا ہوتا ہے، 100 mg کا ہوتا ہے۔ وبرامائسن کو بھی انفیکشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ جب شک و شبہات ہو جائے کہ یار معاملہ سیٹ نہیں ہو رہا، انٹامائزول دے دی، فلیجل دے دی اور پیٹ کے معاملات جو ہے صحیح نہیں ہو رہے، تو پھر اس وقت جو ہے میں وبرامائسن دے دیتا ہوں۔ اس کو وائبرامائسن بھی کہتے ہیں، وبرامائسن بھی کہتے ہیں، یہ دے دیتا ہوں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ اینٹی بائیوٹک ہے، اینٹی بائیوٹک ہے، تو جہاں پر بھی کوئی ایسی چیز چل رہی ہوگی جو ہمیں نہیں سمجھ آ رہی، یعنی کہ تکا مارنے والی بات ہے، اندر کچھ بھی چل رہا ہے، تو یہ دینے سے یہ اسے کل کرے گا اس جراثیم کو، تو پرندہ ریکور ہو جاتا ہے۔ بہت زبردست اور بہت ہی استعمال ہونے والی چیز ہے۔ یہاں آ جاتے ہیں، یہ بڑا آئٹم ہے، جیسے یہ بڑے آئٹم ہے، یہ بھی بڑا آئٹم ہے، لیکن سالہ سال چلنے والی چیزیں ہوتی ہیں۔ یہ تو سالہ سال نہیں چلیں گی نا، لیکن یہ بہت آگے تک چلتے ہیں، ان کی ایکسپائریاں بھی دور ہوتی ہیں۔ ویٹاسول سپر ہے، اب سن لیں اس میں ہے کیا کیا بھائی، اس میں بڑی لائن ہے اس میں وٹامن اے ہے، وٹامن ڈی ہے، وٹامن ای ہے، وٹامن K3 ہے، وٹامن B1 ہے، وٹامن B2 ہے، وٹامن B6 ہے، وٹامن B12 ہے، وٹامن سی ہے، فولک ایسڈ ہے، اور یہ نیکوٹینک ایسڈ اور کیلشیم آپ پڑھتے رہیے گا، میں تو بھائی پشتو بولنے لگ جاتا ہوں اس میں۔ اس کی جو پرائز مجھے ملی تھی وہ ملا تھا 1300 روپے کا، ٹھیک ہے، یہ ایک جار ہوتا ہے، اور اس کی ایکسپائری جو ہے میں نے لیا تھا تقریباً 3 سال کے قریب کی اس کی ایکسپائری ہوتی ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا اسے کیا کرنا ہوتا ہے۔ اسے 1 لیٹر میں 1 گرام، تو میری مان لیں 1.5 سے 2 لیٹر میں 1 گرام دے دیا کریں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ تھوڑی طاقتور ہے، تو ایسا نہ ہو آپ غلطی کر بیٹھے، تو زیادہ پانی میں کم ڈالیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن کم پانی میں زیادہ ڈالیں گے تو ہو سکتا ہے موشن وغیرہ لگ جائے۔ مچھلی کے کیپسول ہیں، جیلی نما ہوتے ہیں، یہ پلاسٹک شاپر ہے، اس کو مت سمجھیے گا کچھ ایسا شاپر ہے، اس کو ایسے کھولیں گے تو اس کے اندر سے کیپسول نکالیں گے، اس کے کیپسول کے لیکوڈ کو جو ہے دانے میں ملا کے دیتے ہیں۔ بریڈنگ فارمولے میں آپ کو زیتون کے تیل کے ساتھ یہ بھی ملتا ہے، اور یہ بھی سردیوں کا آئٹم ہے، اور جب موسم ٹھنڈا ہو تب آپ دے سکتے ہیں دانے میں ملا کے، اس کی بھی الگ سے ویڈیو موجود ہے۔ اور یہ پاؤچ یہ مختلف جگہوں میں مختلف طریقے سے ملتے ہیں، تو آپ سستے بھی لے سکتے ہیں، میڈیسن مارکیٹ جائیں، ہول سیل مارکیٹ جائیں، وہاں پر آپ کو سب پتہ چل جائے گا کہ کیا کہانی ہے۔ کچھ ریفائن ہوئی بھی چیزیں ہوتی ہیں، وہ کم کیپسول ہوتے ہیں، زیادہ مہنگے ہوتے ہیں، کچھ
نارملی ہوتی ہیں تو وہ زیادہ کیپسول ہوتے ہیں، کم پیسوں میں ہوتے ہیں تو جو آپ کو لگے وہ ٹھیک ہے۔